मुअज़्ज़ज़ सामिहीन, अस्सलाम वालेकुम। हम आपके लिए एक ऐसा जासूसी किस्सा लेकर आए हैं जो कि सच्चा होने के साथ साथ एक हैरत अंगेज भी है। हम आपको आथर की जुबानी ही सुनाएंगे जिसने भारत में अपना वक्त गुजारा और एक एक दिन वो अपने मुल्क के लिए कुर्बानियां देता रहा। मैंने ये सोचा ही न था कि एटमी मरकज के जनरेटर्स कुएं वाला ढकना ऊपर से बंद हो सकता है। मेरा ख्याल था कि कुएं का मुंह खुला होगा जिस तरह कि मैंने एक रोज पहले देखा था और मैं आसानी से बाहर निकल जाऊंगा, लेकिन कुएं का मुंह लोहे के ढक्कन से बंद था। मैं कुएं की दीवार के साथ लगी लोहे की सीढ़ी पर खड़ा सोचने लगा कि अगर ढक्कन न खुला तो मेरा बचना नामुमकिन है। मैंने एटमी भट्टी में चारों टाइम बम लगा दिए थे, उन्हें 1 घंटे बाद फटना था और मैं सारे एटमी सेंटर और रेत के टीलों के साथ मुझे भी उड़ जाना था। मुझे अपनी मौत का कोई खौफ न था, लेकिन मैं इस तरह अपनी जिंदगी को जाया होते नहीं देख सकता था। मैंने पाँव लोहे की सीढ़ी पर जमाए और दोनों हाथों से ऊपर पूरी ताकत से जोर लगाकर ढक्कन को उठाने की कोशिश की। 2-3 बार कोशिश करने से ढक्कन जरा सा अपनी जगह से हिला। जिस तरह से मैं जोर लगा रहा था उसी तरफ से ढक्कन ऊपर उठ गया। मुझ पर रेत गिरी। उन लोगों ने कुएं को ऊपर ढक्कन देकर ऊपर से रेत डाल दी थी ताकि किसी को पता न चले कि इसके नीचे एक एटमी सेंटर के जनरेटर चल रहे हैं। भारत का खुफिया एटमी सेंटर राजस्थान में रामगढ़ कस्बे से थोड़ी देर वीरान टीलों के दरमियान ज़ेरे ज़मीन बनाया गया था। ऊपर 2-3 कमरे बना दिए गए थे जिसके बाहर मिनरल रिसर्च सेंटर यानी मादनियात की तहकीक का मरकज कायम किया गया था। हकीकत में इस इमारत के नीचे एटमी रिसर्च सेंटर था जहां भारतीय हुकूमत ने एटमी सलाहियत हासिल करने और एटमी मिसाइल की तैयारियों के सिलसिले में एल्यूमीनियम को साफ करने का प्लांट लगाया हुआ था। ये सारी तैयारियां पाकिस्तान के खिलाफ और पाकिस्तान के शहरों पर जंग के वक्त एटमी हमला करने के सिलसिले में हो रही थी। मैंने एक सिख का रूप धार कर जसोनत सिख सूडी के नाम से रेवाड़ी के एक तवाइफ की सिफारिश से एटमी सेंटर में नौकरी हासिल कर रही थी और अब एटमी भट्टी में 4 टाइम बम लगाकर इसमें लगी ही टाइम डिवाइस का बटन दबाकर आधी रात के वक्त एटमी जनरेटर रूम के कुएं में से बाहर निकलने की कोशिश कर रहा था। मैंने ये बम आधी रात के वक्त एटमी सेंटर के अंदर ही लगा कर रखा था और इसके सदर गेट से बाहर नहीं निकल सकता था। ऐसा करने से मैं गिरफ्तार हो सकता था। 5-7 मिनट की जबरदस्त कोशिश से मैंने कुएं को ऊपर पड़े हुए ढक्कन को उतारा और ऊपर उठा दिया जिससे मैं बाहर निकल सकता था। मैं रींग कर कुएं से बाहर निकला। ये कुआं ऐसा ही था जैसा कि ट्यूबवेल का कुआं होता है। ट्यूबवेल के कुएं के ऊपर तो गोल कमरा सा बना होता है, जबकि इस एटमी सेंटर के जनरेटर के ऊपर कुएं को ढक दिया गया था क्योंकि भारतीय हुकूमत इसे लोगों से खुफिया रखना चाहती थी। बाहर निकलते ही मैं एक तरफ चल पड़ा। ये सहरा का इलाका था। आसमान पर तारे निकले हुए थे जिनकी बदम और धुंधली रोशनी में मुझे दूर दूर तक फैले हुए राजस्थान की सहराई टीले नजर आ रहे थे। एटमी सेंटर की ज़ेरे ज़मीन इमारत रेत के 2 टीलों के दरमियान थी। इन टीलों की रेत काफी सख्त हो चुकी थी। मैं जिस रेत पर चल रहा था वो भी बहुत ज्यादा बरी न थी। मुझे सिमत का कोई अंदाजा भी नहीं था। मैंने आसमान के सितारों को गौर से देखा। मैं सिमत का तहय्युल न कर सका। एक तो रात का वक्त था और दूसरा इर्द गिर्द रेत ही रेत थी। छोटे बड़े टीले थे। इन टीलों में दाखिल होकर इनकी भूल भुलाइयों से फंसने से बचना चाहता था। मैं जितना अंदाजा लगा सकता था इतना अंदाजा लगाकर रेत की टीलों में जाने की बजाय इनसे बचकर दाएं जानब हो गया। मुझे यकीन था कि इस तरह मेरा रुख मशरक की तरफ होगा और कुछ देर तक चलने के बाद राजगढ़ के कस्बा आ जाएगा जहां एटमी सेंटर में काम करने वाले साइंसदानों और अमले के दूसरे आदमियों और खुद मेरा भी क्वार्टर था। मैं बिल्कुल सिख बना हुआ था। सर पर पगड़ी थी, कमीज पतलून पहनी हुई थी, कमर पर करपान लटक रही थी और सिखों वाली मूछें और दाढ़ी थी। एक बाजू की कलाई में लोहे का कड़ा भी था। मैंने रुककर कलाई पर बंधी हुई घड़ी पर वक्त देखा। चारों बमों के फटने के 45 मिनट रह गए थे। मैं इस इलाके से जितनी दूर हो सके निकल जाना चाहता था। अब मैंने दौड़ना शुरू कर दिया। जमीन सख्त थी और उसके ऊपर रेत की पतली सी तह बिखरी हुई थी जिसकी वजह से मुझे दौड़ने में आसानी हो रही थी। प्रोफेसर जमशेद ने कहा था अगर एटमी फर्नेस में एक पटाखा भी फट जाए तो अफसोदा प्लूटोनियम उसे फटने से इर्द गिर्द कम से कम 3 मील तक किसी चीज का नामो निशान भी बाकी नहीं रहेगा और रेत के जिन टीलों के नीचे एटमी सेंटर है उसकी रेत पिघल कर बहाव बनकर उड़ जाएगी। इसलिए मैं इस इलाके से कम 4-5 किलोमीटर दूर निकल जाना चाहता था।
دوڑنے کی مجھے ٹریننگ کے دوران کافی مشق ہو چکی تھی۔ میں 15 میل کا چکر لگاتا رہا تھا۔ ایک جگہ میں نے مڑ کر دیکھا ایٹمی سینٹر کی ریت کے ٹیلے کافی پیچھے رہ گئے تھے اور رات کی تاریکی میں ان کے دھندلے خاکے نظر آ رہے تھے۔ میں نے اپنی رفتار اور تیز کر لی۔ میں جب کافی دور نکل گیا تو مجھے خیال آیا کہ اس وقت تو مجھے راج گڑھ کے کوارٹروں میں پہنچ جانا چاہیے تھا۔ راج گڑھ ایٹمی سینٹر سے 2-3 میل کے فاصلے پر تھا اور یہاں ہمارے کوارٹر تھے جہاں ہمیں روزانہ ایٹمی سینٹر کی گاڑیاں لے جایا کرتی تھی۔ مجھے تشویش ہونے لگی کہیں میں غلط راستے پر تو نہیں پڑ گیا۔ صحراؤں میں راستہ بھول جانے کا مطلب یہی ہوتا ہے کہ سمجھو آدمی زندگی سے ہاتھ دھو بیٹھا۔ میں نے رک کر گھڑی پر نظر ڈالی۔ گھڑی کی سوئیاں چمک رہی تھی۔ بموں کے دھماکے میں 3 منٹ باقی رہ گئے تھے۔ میں صرف 5 منٹ تک سانس لینے کی غرض سے قدم چلتا رہا۔ اس کے بعد مشرق کی جانب دیکھا۔ ستارے صبح مشرق افق کے کنارے پر نمودار ہو گیا تھا۔ اس کا مطلب یہ کہ میں مشرق کی طرف ہی جا رہا تھا، مگر دوڑتے دوڑتے صحرائی ٹیلوں میں راج گڑھ سے کچھ فاصلے پر بائیں جانب ہو گیا تھا۔ میں نے اپنا رخ درست کیا اور دوبارہ دوڑنے لگا۔ مجھے دور سے کچھ روشنی جلملاتی نظر آئی۔ میں خوش ہو گیا کہ راج گڑھ آ گیا ہے۔ راج گڑھ مجھے رکنا ہی نہیں تھا بلکہ آگے نکل جانا تھا۔ کوئی 10 منٹ بعد وہ روشنیاں ریت کی ٹیلوں میں گم ہو گئی۔ میں چھوٹے چھوٹے ٹیلوں کے درمیان آ گیا تھا، ڈرتا تھا کہ میں کہیں بھٹک ہی نہ جاؤں۔ میں ایک ٹیلے پر چڑھ گیا اور مشرق کی جانب نظر دوڑائی۔ خدا جانے روشنیاں مجھے دور سے دور جو جلملاتی ہوئی نظر آ رہی تھی وہ اب کہاں غائب ہو گئی تھی۔ ایٹمی سینٹر والی ٹیلوں کے نظر آنے کا اب کوئی سوال پیدا نہیں ہوتا تھا کیونکہ میں کافی دور نکل آیا تھا۔ ایک خیال یہ بھی تھا کہ انہی ٹیلوں میں کسی جگہ بیٹھ کر روشنی کے نکلنے کا انتظار کروں۔ دن کی روشنی میں مجھے راستہ معلوم ہو جائے گا۔ دھماکے کے بارے میں مجھے اطمینان تھا کہ میں اس شدید سے شدید زد سے بھی دور ہو چکا ہوں۔ پھر خیال آیا کہ مجھے رکنا نہیں چاہیے، چلتے رہنا چاہیے۔ میں نے صبح کے ستاروں کو اپنا رہنما بنایا اور اس کی سمت ٹیلوں میں چلنے لگا۔ میں نے ایک بار پھر اپنی گھڑی پر نظر ڈالی۔ دھماکہ ہونے میں صرف 5 منٹ باقی رہ گئے تھے۔ میں نے چلنا بند کر دیا اور ایک ایسے ٹیلے کی اونٹ میں ہو کر بیٹھ گیا جہاں سے مجھے دور تک صحرا بالکل صاف نظر آتا تھا۔ میرا رخ ایٹمی سینٹر کی جانب ہی تھا۔ میری نظر رات کے اندھیروں میں دور سیاہ دھبوں پر لگی ہوئی تھی جو کسی وقت اندھیرے میں غائب ہو جاتے تھے اور کسی وقت نظر آنے لگتے تھے۔ میں نے گھڑی پر نظر جمائی۔ اب اس علاقے میں تباہی مچنے میں صرف 1 منٹ باقی رہ گیا تھا۔ خیال آیا کہ کہیں بم لکارہ نہ کر دیے گئے ہوں یا کسی فنی خرابی کی وجہ سے بلاسٹ ہی نہ ہوا ہو۔ جب 10 سیکنڈ باقی رہ گئے تو صحرا کے اندھیروں میں دور دیکھنے لگا۔ میں منہ میں الٹی گلنے لگا۔ جب 10 سیکنڈ میں پورے ہو گئے تو میرے دل کی دھڑکن تیز ہو گئی۔ میں نے ایک لمحے کے لیے اپنا سانس روک لیا۔ ایسا کبھی نہیں ہو سکتا کہ دھماکہ نہ ہوا ہو۔ ہمارے ماسٹر سپاہی گل خان نے بڑے اعتماد سے کہا تھا کہ اگر ان بموں کے فیوز کسی نے ناکارہ نہ کر دیے تو یہ ٹھیک وقت پر اپنی قیامت خیز دھماکے سے پھٹ جائیں گے، اور گل خان ہائی ایکسپورٹس کا ماسٹر بھی تھا۔ اس سے پہلے اس قسم بموں سے میں نے دوارکا فورٹ میں بھارتی فوج کا گولہ بارود اور فوجی ساز و سامان کا ذخیرہ بھی تباہ کیا تھا۔ ایک بھارتی فوج کی اسلحہ ٹرین بھی اڑائی تھی جو جموں جا رہی تھی اور جس میں لدا ہوا اسلحہ کشمیریوں کے خلاف استعمال ہونا تھا۔ بم ضرور بلاسٹ ہو گئے ہوں گے۔ ابھی میں یہ سوچ ہی رہا تھا کہ جنوب کی جانب آسمان ایک دم روشن ہو گیا۔ یہ روشنی کیسی تھی؟ جیسے بغیر آواز کے بجلی چمک رہی ہو۔ اس کے ساتھ ہی زمین بھی ہلنے لگی جیسے زلزلہ آ گیا ہو۔ اس کے بعد مجھے ایک ایسا دھماکہ سنائی دیا جیسے کوئی مال گاڑی انجن سمیت فل سپیڈ سے کڑکڑاتی ہوئی میرے اوپر سے گزر جائے۔ زمین ہل رہی تھی، دور صحراؤں میں روشنیاں بار بار چمک رہی تھی اور دھماکوں کی آوازیں 2 سیکنڈ کے وقفے سے آ رہی تھی۔ میرا چہرہ خوشی سے تمتلا اٹھا۔ میرے لگائے ہوئے بموں نے اپنا کام کر دیا تھا۔ پہلی روشنی چمکی، اب دور آسمان پر سرخ روشنی پھیل گئی۔ مجھے شعلے آسمان کی طرف بلند ہوتے ہوئے نظر بھی آنے لگے۔ مجھے یہ پتہ نہیں چل رہا تھا کہ یہ ایٹمی سینٹر کے دھماکوں کی شدت کتنی ہے۔ آسمان کا کنارہ اس قدر سرخ ہو رہا تھا جیسے اس کے نیچے بہت بڑا جوالا مکھی پھٹ گیا ہو۔ اب میرا وہاں رکنا مناسب نہیں تھا۔ میں اٹھا اور مشرق کی سمت چلنے لگا۔ صبح کا ستارہ پچھلے پہر کے نیلے نور میں بڑک رہا تھا۔ میں حیران تھا کہ جو روشنیاں مجھے پہلے دکھائی دی تھی وہ کہاں چلی گئی۔ میرے چلتے چلتے آسمان پر صبح کا اجالا پھیلنے لگا۔ پھر مشرق کی جانب سے سورج کا سرخ تھال نمودار ہوا۔ میں چلتا گیا۔ سورج جب طلوع ہوتا تھا تو اوپر آتا ہوا صاف معلوم ہوتا تھا۔ مجھے اپنے سامنے ایک عجیب سی چیز دکھائی دی۔ میں ڈر گیا اور مجھے گرفتاری کا خوف معلوم ہونے لگا کیونکہ وہ چیز میرے ہی طرف آ رہی تھی۔
جبکہ ایک صحرا کی چمکتی ہوئی روشنی میں اسے پہچان نہ سکا اور میں ایک جگہ رک سا گیا۔ مجھے گرفتاری کا خوف ہونے لگا اور میری رگوں میں چلتا ہوا خون کچھ دیر کے لیے جم سا گیا۔